وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ہے کہ دشمن بدامنی اور انتشار پھیلا کر قومی یکجہتی کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے۔ سب مل کر دشمن کے ناپاک ایجنڈے کو ناکام بنائیں گے۔ محسن نقوی سے چیئرمین مرکز رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد نے ملاقات کی ہے۔ اس موقع پر قیام امن، دہشت گردی اور فرقہ واریت کے خاتمے کے لیے اقدامات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مذہبی ہم آہنگی، رواداری اور بین المسالک اتحاد کو فروغ دینے پر بھی گفتگو کی گئی۔